ये आप शिकवा कर रहे हैं? ठीक पड़े ना यार। शरारते में कभी कभी मसला अमूमन मसला रजाई का मतलब देखिएगा गजल के शार खामोशी से लफ्ज का रास्ता रोक लिया, खामोशी से लफ्ज का रास्ता रोक लिया, होंठ सिए और दूसरा मिसरा रोक लिया। वाह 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 वाह, होंठ सिए, खामोशी से लफ्ज का रास्ता रोक लिया, होंठ सिए और दूसरा मिसरा रोक लिया। शेर देखिए हुजूर के, बैठ के हमने सिर्फ वहाँ एक इस्म पढ़ा। क्या अच्छा शेर है ये शाहजी। बैठ के हमने सिर्फ वहाँ एक इस्म पढ़ा और अपनी आवाज से दरिया रोक लिया। वाह क्या कहने क्या कहने क्या कहने, वाह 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 वाह। बैठ के हमने सिर्फ वहाँ एक इस्म पढ़ा और अपनी आवाज से दरिया रोक लिया। वाह वाह, चलते चलते खींच लिया पाँव मैंने। वाह वाह, चलते चलते खींच लिया पाँव मैंने, बैठे बैठे सांस का धारा रोक लिया, बैठे बैठे सांस का धारा रोक लिया। बहुत अच्छे, रोक लिया वो सांस जो बाहर जाता था। बहुत अच्छा, रोक लिया वो सांस जो बाहर जाता था, मैंने खुद को खुद में दोबारा रोक लिया। वाह वाह, मैंने अच्छा, खुद में दोबारा रोक लिया, मैंने भी बात दबा ली होंठों में, मैंने भी बात दबा ली होंठों में, उसने भी आंखों का इशारा रोक लिया। वाह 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 वाह, उसने भी आंखों का इशारा रोक लिया, उसने भी आंखों का इशारा रोक लिया। हिजर की रात बितानी थी मुझको जावेद, चांद को रुखसत दे के सितारा रोक लिया। एक मतलब एक शेर देखिए, इसी अंधेरे में अक्सर चराग जलता है, इसी अंधेरे में अक्सर चराग जलता है, उठो के रात के पहलू से दिन निकलता है। और यूं ही नहीं है मियां, नौके खार पे ये लहू, यूं ही नहीं है मियां, नौके खार पे ये लहू, कोई तो है जो यहाँ नंगे पांव चलता है। वाह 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 वाह, यूं ही नहीं है मियां, नौके खार पे ये लहू, कोई तो है जो यहाँ नंगे पांव चलता है। और इन्होंने शहजादी की किसी ने गजल पढ़ी तो मुझे गजल याद आ गई थी, अली कैसर शेर का, अली कैसर शेर देखिए उसका मतलब देखिए, कहीं यकीन तो कहीं पर ना किसी पर गुमा है शहजादी, कहीं यकीन ना किसी पर गुमा है शहजादी, कोई सुराग तो दे तू कहाँ है शहजादी। वाह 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 वाह, ये किसकी आंख से बहता है ख्वाब का झरना, आहा ये किसके दम से तेरी दास्तां है शहजादी। वाह ये किसकी आंख से बहता है ख्वाब का झरना, वाह वाह क्या, ये किसके दम से तेरी दास्तां है शहजादी। वाह, और मैं अपने जिस्म के अंदर मचलता रहता हूँ। वाह वाह, मैं अपने जिस्म के अंदर मचलता रहता हूँ, तुम्हारा लम्स सभी तक जमा है शहजादी। वाह वाह, तुम्हारा लम्स सभी तक जमा है शहजादी। वाज़ी भाई शेर देखिए कि लकीरें आतिश गम दिल को चीर देती है। वाह, लकीरें आतिश गम दिल को चीर देती है, चराग बुझने से पहले धुआं है शहजादी। वाह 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 वाह, चराग बुझने से पहले धुआं है शहजादी, एक इंतशार से
زندہ ہے بزم کون و مکان. بہت اچھا. انتشار سے زندہ ہے بزم کون و مکان، ایک اعتبار سے دنیا جہاں ہے شہزادی، اعتبار سے دنیا جہاں ہے شہزادی. ایک اور غزل ہے کہ رنگ خابیدہ میں جادو کے علاوہ تم ہو. واہ. رنگ خابیدہ میں جادو کے علاوہ تم ہو، دل میں رکھی ہوئی خوشبو کے علاوہ تم ہو، اور دور تک پھیلی ہوئی راہ مجھے کھینچتی ہے. کیا مصرع ہے، واہ واہ. دور تک پھیلی ہوئی راہ مجھے کھینچتی ہے، اور اس راہ پہ جگنو کے علاوہ تم ہو. واہ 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 واہ. جگنو کے علاوہ تم ہو. حضور شعر دیکھیے گا کہ میری آنکھوں سے نہیں دل سے نمو پاتی ہوئی، میری آنکھوں سے نہیں دل سے نمو پاتی ہوئی، شاخ احساس منو تو کے علاوہ تم. واہ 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 واہ. شاہ جی کیا کہنا. واہ واہ. احساس منو تو کے علاوہ تم ہو، اور زخم گنتا ہوں میں آنکھوں کو لہو کرتا ہوں. آہا آہا. زخم گنتا ہوں میں آنکھوں کو لہو کرتا ہوں، میرے پہلو میں بھی پہلو کے علاوہ تم. واہ کیا کہنے کیا کہنے شاہ جی. میرے پہلو میں بھی پہلو کے علاوہ تم ہو. واہ واہ جی بہت اچھا. زخم گنتا ہوں میں آنکھوں کو لہو کرتا ہوں، میرے پہلو میں بھی پہلو کے علاوہ تم ہو. اور غزل سے کچھ اشارے کہ ایک شولے میں وہ آتش ہے کہ دن رات جلے. واہ. ایک شولے میں وہ آتش ہے کہ دن رات جلے، عشق میں وقت جلے وقت میں لمحات جلے. عشق میں وقت جلے وقت میں لمحات جلے، جان لیوا تھی شب ہجر کی ایک ساتھ. واہ. جان لیوا تھی شب ہجر کی ایک ساتھ، صبح تک ہم بھی چراغوں کو لیے ساتھ چلے. واہ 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 واہ. ہم بھی چراغوں کو لیے ساتھ چلے، اور گویا تنہائی نے بجھنے نہ دیا شعلہ جان. واہ واہ. تنہائی نے گویا تنہائی نے بجھنے نہ دیا شعلہ جان، ہم کو ایک ہجر میں جلنا تھا سو دن رات چلے. اور شعر دیکھیے گیا کہ جانے کیا آگ پوشیدہ تھی بدن میں تیرے. واہ واہ. جانے کیا آگ پوشیدہ تھی بدن میں تیرے، تجھ طرف ہاتھ بڑھایا تو میرے ہاتھ جلے. واہ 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 واہ. کیا کہنے کیا کہنے. واہ واہ واہ. ہاتھ جلے دلوں کی ابتلا ہوتی ہے بھائی. واہ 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 واہ. ابتلا ہوتی ہے بھائی، اداسی مرثیا ہوتی ہے بھائی. واہ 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 واہ. اداسی مرثیا ہوتی ہے بھائی، مجھے بھی کوئی بتلائے گا آخر، مجھے بھی کوئی بتلائے گا آخر، محبت کیا بلا ہوتی ہے بھائی. واہ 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 واہ. محبت کیا بلا ہوتی ہے بھائی. حضور چراغ رات کو بڑی طرح لوگوں نے برتا، میں نے اس کو کسی اور طرح استعمال کیا. سب اس کو وقت شب کہتے ہیں لیکن، وقت شب کہتے ہیں، سب اس کو وقت شب کہتے ہیں لیکن، چراغوں کو سزا ہوتی ہے بھائی. واہ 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 واہ. چراغوں کو سزا سزا ہوتی ہے بھائی، خلا اندر خلا ہے یار جانی، تماشا اور کیا ہے یار جانی. واہ واہ. خلا اندر خلا ہے یار جانی، تماشا اور کیا ہے یار جانی، تعلق پر غزل کہنے لگا ہوں، تعلق پر غزل کہنے لگا ہوں، محبت کافیہ ہے یار جانی، تعلق پر غزل کہنے لگا ہوں، محبت کافیہ ہے یار جانی، اور بہت اچھا لگا ہے تم سے ملنا، بہت اچھا لگا ہے تم سے ملنا، تمہارا نام کیا ہے. واہ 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 واہ.